السلام علیکم، اس وقت ہم موجود ہیں تابش اسٹریٹ A305 پر، یہ مین رول جس سیوریج لائن کی کمپلین تھی اس پر یہ ورکنگ ہو رہی ہے۔ یہاں 305 میں جو لوگوں نے بورنگ کی ہے انہوں نے پوری بورنگ کی مٹی اس کے اندر مین رول میں ڈال دی ہے۔ اس کی وجہ سے یہ پوری لائن چوک ہو گئی ہے۔ خدارا آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ جب آپ لوگ بورنگ کروائیں تو کم از کم جو بھی لیبر کام کر رہی ہے اس کو یہ پابند کریں کہ اس سیوریج میں جو ہے اس کے پانی اور اس کی مٹی نہ ڈالا کریں، ورنہ یہ لائنیں چوک ہوں گی اور آپ لوگوں کو ہی پریشانی ہوگی۔ ابھی عید کا موقع ہے اور اس موقع پر اس لائن کا کھلنا ضروری ہے، لیکن ان وجوہات کی بنا پر یہ لائنیں پرابلم کرتی ہیں۔ تو آپ لوگ اپنے اڑوس پڑوس میں جو بھی دیکھا کریں اس طریقے کی چیز، تو اس کو خاص خیال رکھیں اور اس پہ کوشش کریں کہ یہ پانی جو ہے وہ سیوریج کی لائنوں میں نہ ڈالا جائے۔